سے رخصت ہو جانے کے بعد حسین زلجنہ پہ سوار ہوئے پہلی مصیبت لچا میں فرس کو کھینچا زلجنہ آگے نہیں بڑھتا حسین نے زلجنہ کی گردن میں باہیں ڈالی اور کہنے لگے اے میرے نانا کے گھوڑے یہ میری آخری سواری ہے اب حسین تجھے زحمت نہ دے گا وہ بے زبانی میں کیا کہتا اس نے اپنی گردن کو گھمایا پچھلے پیروں کی طرف اب جو دیکھا تو چار سال کی سید زادی زلجنہ کے سنوں سے لپٹی ہوئی کہہ رہی تھی نہ جاؤ بابا نہ جاؤ بابا حسین گھوڑے سے اتر آئے کہ سکینہ ہم تمہیں رخصت کر آئے تھے بیگا کہا ہاں بابا رخصت کر لیا تھا سنے گے تمنا چاہتی کہنے لگے بابا آخری دفعہ سینے پہ سلا لو آخری دفعہ سینے پہ سلا لو میں ذمہ داری سے بات کرنے کا قائل ہوں میں نے مقتل بڑی ذمہ داری سے اخلاق بھائی دیکھا ہے خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں حسین خیمہ گاہ میں واپس نہیں آئے حسین وہی جلتی ہوئی کربلا کی تپتی ہوئی ریت پہ لیٹ گئے سکینہ بی بی کو اپنے سینے پہ لٹایا کچھ دیر گزر جانے کے بعد ایک خاک مٹھی کی اٹھائی اب جس نے ماتم کرنا میں اتنا دیکھ رہا مٹھی خاک کی اٹھا کے بچی کے سر میں ڈالی بچی نے پوچھا بابا یہ کیا ماجرا ہے آوال سکینہ آج سے تم یتیم ہو بیٹا آوال بابا یتیم کسے کہتے ہیں کیا بابا سکینہ جس کا باپ مارا جائے اسے یتیم کہتے ہیں سنو گے جملہ پہلا مصیبت کا اللہ دار و مرتل کہتا اس وقت بچی کو پتا نہیں چلا کہ یتیم ہی کسے کہتے ہیں میرے بھائی نے حکم دیا میں وہ پڑھتا ہوں جملہ حسین حملہ کرتے تھے اور کہتے جاتے تھے ٹھہر جاؤ تم نے میرے اکبر کو مارا ہے ٹھہر جاؤ تم نے میرے قاسم کو مارا ہے رک جا آوالا یا ایت نفس المطمئنہ مدخلی فی عبادی مدخلی جتتی حسین نے تلوار کو نیام میں رکھا بھاگی ہی فوجیں واپس پلتی اللہ داروں میں جملہ پڑھنے جا رہا ہوں مجھے معاف کرنا مقتل کے جملے یہی ہے چاروں طرف سے فاطمہ زہرا کا چاند شام کے بادلوں میں ڈھلتا چلا کوئی تیر مار رہا تھا کوئی قبر مار رہا تھا کوئی نیزہ مار رہا تھا اللہ داروں جسے کچھ نہیں ملتا تھا وہ کربلا کی خاک اٹھاتا حسین کے زخموں پہ مارتا میں نے امام حسین کی شہادت نہیں پڑھنی میں نے سکینہ کی مصیبت کا فکرا پڑھنا سنے نا جملہ اللہ دار مقتل کہتا ہے خدا تمہیں کربلا لے کے جائے جاؤ دیکھو مقام صاحب الزمان کہاں ہے بام سدرا سے کھڑے ہو کے دیکھو تو آدھا کلو میٹر کا فاصلہ ہے اخلاق بھائی اس مقام پہ میرا امام گھوڑے سے زمین پہ آیا ہے پتا ہے جہاں گھوڑے سے زمین پہ آیا وہاں قتل نہیں ہوا جہاں قتل ہوا وہاں قتل نہیں ہوا کیسے بھائی معلوم ہے یہ فاصلہ حسین نے کیسے طے کیا کچھ فاصلہ تو گولیوں کے پل چل کے طے کیا پھر باقی فاصلہ شیبر نے حسین کی زلفوں میں ہاتھ ڈالا اور کھینچنا شروع کیا سکینہ کی آواز آئی نہ مار میری دادی نے چکیا پیس کے پاس اجرکم اللہ ماتم کرتے آؤ کھڑے ہو گئے ہو تو ماتم کرتے آؤ جب تک تابوت آئے گا میں مسائل پڑھتا ہوں جس نے رونا میں ان طرف دیکھے جس نے سر پہ ماتم کرنا سر پہ ماتم کر لینا اس بی بی کی حسرت ہے اللہ دار مقتل کے فکر یہ ہے تاریخ کے لیے یہاں سے مصیبت کا آغاز ہو گیا پھر کربلا سے زلفا دیفا سے شام ہر جگہ سکینہ بی بی کو تماچے کھانے پڑے ہر جگہ تماچے کھاتی رہی بچی کوئی شکایت نہیں کری اللہ دار شام کا زندان آ گیا جب شام کی زندان میں بچی تھک گئی نا شام کی عورتوں نے کہا یزید اور کتنا ظلم کرے گا بچی سے باپ کا سر ملوا دے ادھر سر حسین چلا حسین کے سر کی حالت کیا تھی دائیں کی زلفے دائیں بائیں کی زلفے دائیں اب جس نے ماتم کرنا میں نے کہہ دیکھ رہا رخسار پھٹے ہوئے لب کٹے ہوئے اللہ
ولكنك تجد انك